اسلام علیکم ناظرین، آپ کو ایک تازہ ترین خبر سے آگاہ کرتا ہوں۔ شیخ رشید کا عمران خان کو خطرناک مشورہ، ہمیں کشمیر میں اندر جا کر یہ کام کرنا چاہیے، میں نے وزیراعظم کو مشورہ دیا لیکن اگر وہ نہ گئے تو شیخ رشید، وزیر ریلوے نے اعلان کر دیا۔ وزیر ریلوے شیخ رشید احمد نے کہا ہے کہ پہلے ہی کہا تھا کہ نواز شریف باہر جا رہے ہیں، نئے آرمی چیف قمر جاوید باجوہ صاحب ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے وزیراعظم سے کہا ہے کہ ہمیں کشمیر میں جا کر اپنے کشمیری بھائیوں کے ساتھ اظہاری یکجہتی کرنی چاہیے، کشمیر کے مسئلے وہ ہم کوتاہی برت رہے ہیں، میں ہمارے میڈیا نے بھی کشمیر کو پس پش ڈال دیا ہے، اگر وزیراعظم نہ کہے تو شیخ رشید کشمیر کے دورے پر جا رہے ہیں۔ لاہور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شیخ رشید نے کہا کہ بھارت پاکستان کو نقصان نہیں پہنچا سکتا، انڈیا پاکستان کی سرحدوں کو نہیں چھ سکتا، ورنہ وہ نیست و نبود ہو جائے گا، جب بھی انڈیا نقصان پہنچائے گا وہ پاکستان کے اندر سے پہنچائے گا۔ انہوں نے کہا کہ دور دور تک الیکشن نہیں دیکھ رہا، بڈو نے کہا تھا کہ الیکشن ملک کی بنیادیں ہلا دیتے ہیں۔ شیخ رشید نے کہا کہ فارن فنڈنگ کیس میں تمام پارٹیوں کا احتساب ہونا چاہیے، تحریک انصاف سرخرو اور دو پارٹیاں پھنس جائیں گی۔ شیخ رشید نے کہا کہ چیئرمین نیب نے اچھی بات کی کہ احتساب سب کا ہونا چاہیے، نیب خزانہ بڑھنے جا رہا ہے، آصف زرداری کے خلاف 5 کیسز میں پلی بارگین ہو چکی ہے، احتساب سب کا ہونا چاہیے، عمران خان پاکستان کا صاف شفاف وزیر اعظم ہے۔ تو ناظرین، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کے اس بارے میں کمنٹ باکس میں دیں۔ مزید اس طرح کے ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لازماً سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔